کینیڈا کی مشہور جی ایم آڈیولر نے دبئی متحدہ عرب امارات میں اپنی برانچ کا افتتاح کر دیا، جس میں بالی ووڈ سپر اسٹار اور جی ایم آڈیولر برانڈ ایمبیسیڈر سنیل سیٹھی کی موجودگی نے چار چاند لگا دیے۔ ہندوستان کے معروف الیکٹرانک برانڈ جی ایم آڈیولر نے دبئی میں اپنی نئی برانچ بردار سٹور کے ساتھ بین الاقوامی مارکیٹ میں داخل ہو کر مشرق وسطی کے الیکٹرانک نمائش میں شرکت کے ساتھ اس بین الاقوامی سفر کا آغاز کیا ہے۔ جی ایم آڈیولر نے دبئی ورلڈ ٹریڈ سینٹر میں 3-5 مارچ تک منعقدہ مشرقی وسطی کے الیکٹرانک نمائش میں جدت اور آسائش کا مظاہرہ کیا۔ ہندوستانی برانڈ نے سوئچز، ہوم آٹومیشن، سیکیورٹی، انٹرٹینمنٹ، ایل ای ڈی، شائقین اور دیگر قسموں سے تعلق رکھنے والی مصنوعات کی رینج دکھائی۔ عظیم الشان افتتاح جی ایم کے برانڈ ایمبیسیڈر اور بالی ووڈ کے سپر اسٹار مسٹر سنیل سیٹھی کے ساتھ جی ایم کے چیئرمین مسٹر رمیش جین، ایم ڈی مسٹر جینی جین، ڈائریکٹر کمار پال بانڈا اور آر ایس بی ایل سے مسٹر پرتھوی راج کوٹہاری نے کیا۔ السلام علیکم، میں ہوں انصر اکرم، نیوز ٹائم دبئی۔ اس وقت میرے ساتھ مسٹر جین ہیں جو جی ایم کے سی ای او ہیں۔ آج انہوں نے یہاں پر ورلڈ ٹریڈ سینٹر میں بالی ووڈ کے لیجنڈ سنیل شیٹھی کو آج اپنا امبیسیڈر ایئر کیا، اور انہوں نے آج یہاں پر ایک زبردست قسم کی کمپین کی اپنی برانڈ کی جو انڈیا سے دبئی یو ای میں شفٹ ہو رہا ہے اور یہاں پہ بھی آ رہا ہے۔ السلام علیکم سر۔ السلام علیکم سر، کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ہاں پرفیکٹ ایک دم، ماشاء اللہ بہت پیارے لگ رہے ہیں آپ۔ تھینک یو سو مچ۔ آئی مین دبئی از سچ اے بیوٹیفل سٹی، سٹی آف گولڈ، سٹی آف گولڈ، یا اینڈ سٹی وِد گولڈن ہارٹس، پیپل وِد گولڈن ہارٹس۔ زبردست سر، سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ جی ایم جو ہے یہ انرجی کی کمپنی ہے، یہ کیا کیا پروڈیوس کرتی ہے، کیا کیا مینوفیکچرر ہے اس کا؟ جی ایم ہم بیسکلی ہم انڈیا کے وی آر لارجسٹ مینوفیکچرر آف الیکٹریکل سوئچز، اینڈ وی اسٹارٹ اوور کمپنی وے بیک ان 2002، اینڈ وی پروڈیوس آل دا الیکٹریکل سوئچز، ہائی اینڈ آٹومیشن، لائٹنگ، اپلائنسز، فینس اینڈ پائپس۔ آپ اس میں اسپیشلائزڈ ہیں؟ Yeah, we try to give something very innovative product to the country. جب ہم نے پروڈکٹ شروع کیا تھا تو ہم سوچتے تھے کہ نیا کیا لائے انڈیا میں، سب کچھ تو وہی ہے، دیوار پہ سوئچ سوئچ کا اتنا امپورٹینس نہیں، تو وی تھاٹ کہ ہم ہر چیز جو بھی ٹیبل پہ ہم دیوار میں لگا دیں، شاید وہ ریڈیو ہو، شاید میوزک سسٹم ہو یا لائٹ ہو، ہر چیز دیوار میں جانی چاہیے تاکہ اسپیس کلیئر ہوئے۔ تو یہ بیسک آئیڈیا تھا جی ایم بنانے کا، جی ایم بنانے کا۔ یا اینڈ آج جی ایم انڈیا کا سب سے نمبر ون برانڈ ہے وہاں پہ انڈیا میں، اینڈ ابھی ہم لوگ دبئی میں آج لانچ کر رہے ہیں، جیسے ہمارے سنیل شیٹی ہمارے امبیسڈر 2 سال سے ہمارے ساتھ ہیں، آج فیملی ممبر ہے، ہی از پارٹ آف جی ایم ٹوڈے، اینڈ وی آر سو پراؤڈ ٹو بی ہیئر۔ بہت خوشی ہو رہی ہے ہم یہاں آ کے، کیونکہ یہ دبئی آنا ہمارا بہت سپنا تھا، اینڈ دبئی بہت بڑی مارکیٹ ہے، اور ہوپ خدا کرے کہ ہم یہاں پہ بہت اچھا کریں۔ دبئی ایک انٹرنیشنلی ہب ہے اور یہاں پہ پوری دنیا کے بزنس مین آتے ہیں اور اپنی اپنی پروڈکٹ کو یہاں پہ انٹروڈیوس کروا کے جاتے ہیں، اور اسپیشل یہاں پہ بائرس کافی آ جاتے ہیں، کیونکہ یہ ایک زبردست ایزی وے ہے یہاں پہ آنے کے لیے۔ اچھا ایک اور چیز بتائیں کہ آپ نے یہاں پہ کچھ آؤٹ لیٹ بنا رہے ہیں، کچھ آپ نے کچھ ویئر ہاؤس بنانے کا پلان کیا یا کچھ مینوفیکچر، کچھ فیکٹری لگانے کا پلان کیا؟ فی الحال ہم نے یہاں پہ آفس شروع کی ہے دبئی میں، اور ہم لوگ ایک بڑا شو روم بنا رہے ہیں دبئی میں، جی جی، اور اس کی وجہ سے پورے یو اے ای میں میجر سٹیز میں ہم لوگ شو روم بنانے کا پلان کر رہے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ لوگ اپنا ہمارا جو پروڈکٹ ایک بار فیل کرے اور دیکھے اور سمجھے اور پھر اس کو خریدے، تو یہ ہمارا پورا دھیان یہ ہے کہ پروڈکٹ لوگوں، جب تک پروڈکٹ لوگ فیل نہیں کریں گے تو پروڈکٹ کا اندازہ نہیں آئے گا۔ بالکل، اور انڈیا میں بھی ہم لوگ نئے نئے پروڈکٹ، انوویٹیو پروڈکٹ، نیو ٹیکنالوجی، تو جی ایم ایک وہاں پہ ایک انوویٹیو برانڈ مانا جاتا ہے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ دبئی اور یو اے مارکیٹ ہم لوگ کیپچر کرے، اینڈ اچھے اچھے کسٹمر ہم کو یہاں پہ مل رہے، اچھے اچھے لوگ شریک ہیں، جیسے برانڈ نمبر سنیل شیٹی خود سنگ میں ہمارے، تو آئی تھنک خدا کا راستہ یہ بہت سکسیزفل رہے گا۔ ٹھیک، اچھا یہ ہے کہ انڈین کو بڑی زبردست مارکیٹ کو کیپچر کیا ہوا ہے، یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں پوری دنیا سے لوگ آئے ہیں اور اپنی اپنی ٹیکنالوجی کو یہاں پہ پریزنٹ کر رہے ہیں، لوگوں کو دکھا رہے ہیں، تو آپ کو کچھ سیکھ کا بھی عمل جاری رہتا ہے کہ لوگوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں اور یہاں پہ کچھ آپ کو آپ آبزرو بھی کر رہے ہوتے ہیں؟ بالکل بالکل، آئی تھنک مڈل ایسٹ الیکشن فیئر ہو، کوئی بھی فیئر ہو، جب ہم کچھ جب فیئر میں جاتے ہیں تو ڈیفینیٹلی ہم کچھ بہت نیا دیکھتے بھی ہے اور اڈاپشن بھی کرتے ہیں کہ لوگوں کے پاس نیا کیا ہے، ہم کیا اپنے میں سدھار کر سکتے ہیں، تو اٹ از اے آن گوئنگ امپرومنٹ وچ وی ہیو ٹو ڈو ود آور پروڈکٹس۔
तो ये तो बहुत ज़रूरी है कि हम अच्छे प्रोडक्ट दूसरे प्रोडक्ट देखें, उससे सीख भी लेवे और हम हमारे प्रोडक्ट में उसको इनबिल्ट करें और उसे और बेहतरीन प्रोडक्ट बनाए। इंडियन पाकिस्तानी बिजनेसमैनों को क्या मैसेज देना चाहते हैं? इंडियन पाकिस्तानी हम लोग सब भाई भाई है जी जी, और हमेशा भाई भाई रहेंगे और वी ऑल आर वेरी हैप्पी विद पीपल अराउंड द कंट्री। हमारे इंडिया भारत में भी सब हम लोग बहुत प्यार से रहते हैं, इंशाल्लाह सब प्यार से रहेंगे। और न्यूज़ टाइम के व्यूवर्स को जो आपको देख रहे हैं और स्पेशल आपकी जो नॉलेज आप दे रहे हैं और अपने बिजनेस की जो ब्रीफिंग दी है उसको सुन के वो कैसा महसूस करेंगे आप ही ने बताना। डेफिनेटली आई थिंक दुबई हमारे बहुत दिल के करीब है एंड हम हमेशा चाहते थे कि हम थोड़ा दुबई में बिजनेस बनाए और दुबई के लिए कुछ नए प्रोडक्ट बनाए जो दुबई के लिए बिल्कुल नए हो। और डेफिनेटली व्यूज इधर उनकी ब्लेसिंग हमारे को चाहिए और नए प्रोडक्ट लेके आने वाले दुबई में आने वाले एक दो साल में काफ़ी नए प्रोडक्ट लेके आएंगे और आप लोगों का साथ चाहिए और एक एंकरेज और सपोर्ट में एंकरेजमेंट और सपोर्ट हमको बहुत चाहिए। अगर बायर ने आपसे स्विच और सुनील शेट्टी की पिक्चर मांगी तो इसके लिए प्रिपेयर्ड है अन्ना? सुनील शेट्टी और हमारा प्रोडक्ट एक साथ ही जाता है, सो आई थिंक जो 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 अन्ना इज ऑलवेज बिहाइंड अस एंड आई थिंक ही इज ए बॉलीवुड सुपरस्टार, ही लव्स द प्रोडक्ट फ्रॉम हिज हार्ट एंड व्हेनेवर ही टॉक्स अबाउट द प्रोडक्ट इट कम्स स्ट्रेट अवे फ्रॉम हिज हार्ट एंड आई थिंक वी आर वेरी प्राउड टू बी एसोसिएटेड विद सुनील शेट्टी बिकॉज द ओनली सुपरस्टार इन द कंट्री हु रियली वॉन्ट्स टू प्रोमोट द प्रोडक्ट फ्रॉम द हार्ट। वो चाहते हैं कि प्रोडक्ट ऐसा प्रोडक्ट दिल से, मैं किसी का ब्रांड एम्बेसडर में खाली एम्बेसडर बनना ही चाहता हूँ, मैं प्रोडक्ट को अपने दिल से स्टडी किया हुआ उसके बाद वो ब्रांड एम्बेसडर बने। आई थिंक इज ए मार्वेलस सुपरस्टार ऑफ बॉलीवुड। थैंक यू सो मच सर, आपने थैंक यू सो मच टाइम दिया न्यूज़ टाइम। थैंक यू अकरम, थैंक यू सो मच फॉर दिस, थैंक यू वेरी, बेस्ट विशेस है हमारे, थैंक यू सो मच। वक्त मेरे साथ यकूब अली हैं, माशाल्लाह ये फेमस पर्सनैलिटी है यूएई में और आजकल ये टिकटॉक की भी शान बने हुए हैं। आइन से बात करते हैं कि यहाँ पर वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में इनका विजिट कैसा है जीएम के बूथ पर। अस्सलाम वालेकुम, माशाल्लाह बहुत प्यारे लग रहे हैं आप। थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले ये बताएं कि ये कैसा एक्सपीरियंस रहा कि आज बॉलीवुड के लेजेंड सुनील शेट्टी से भी आपकी मुलाकात हुई? ऑफ कोर्स ये बहुत अच्छा है, हम लोग मिलेगा सब इंडियन दोस्त लोगों के साथ और मिस्टर सुनील शेट्टी इज वेरी फेमस इन फिल्म एक्टर्स एंड ऑफ कोर्स वी केम टू द जीएम एंड वी जिम बहुत अच्छा चीज़ जो स्विचेज है सब बहुत अच्छा चीज़ बनाया है, इटली से भी ज़्यादा अच्छा है, बहुत अच्छा देखता है। और आप यहाँ पे आए हैं और आपने इनकी जो प्रोडक्ट है उनको चेक किया, देखा क्वालिटी वाइज कैसी है? बहुत अच्छा सच्ची जी, हम ऐसा कभी देखा नहीं जो इंडिया ऐसा बना सकता है और कभी नहीं देखा। ये यूएई में आ रहे हैं तो आप वेलकम कर रहे हैं? ऑफकोर्स ये लोग हम लोग का भाई है, ऑफकोर्स बिल्कुल बहुत अच्छा है और जो चीज़ बनाया है बहुत अच्छा है, इटली से भी बहुत अच्छा, ज़्यादा अच्छा है। एक्सपो 2020 इज़ वेरी बिग इवेंट, यूएई ये समझे कि एक नया रंग देने जा रहा है पूरी दुनिया को, एक्सपो 2020 के बारे में प्लीज़ बताएं। क्या बताऊं, अभी तो ऑफकोर्स आने वाला है तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। ऑफकोर्स पीपल थोड़ा लोग डरते हैं मगर कुछ नहीं आज तक, कुछ बिजनेसमैनों को जो आपने कॉल करनी है कि आए यहाँ पर, सेफ है, सब कुछ ओके है, ज़बरदस्त है। दुबई तो हमेशा सेफ है, सब लोग जानता है कि दुबई हमेशा प्रोटेक्ट करता है हर चीज़ तरफ, हर तरफ से, मगर इट्स वेरी सेफ, कुछ भी डरना कुछ नहीं है और एक्सपो ऑफ कोर्स रहेगा और बहुत अच्छा रहेगा इंशाल्लाह। और टिकटॉक कैसा रहेगा? ओह टिकटॉक तो बहुत अच्छा है, आपको पता है मैं सुबह उठ के अल सुबह आपका वो देखता हूँ और मैं फील बड़ा पूरा दिन अच्छा करता हूँ, तो आप टिकटॉकर स्टार भी बन चुके हैं, कैसा लगता है लोग आपसे सेल्फी बनवा रहे हो? ऑफ कोर्स इट्स बहुत अच्छा, सब भाई लोग के साथ फोटो पकड़ता तो हमको अच्छा लगता है। ऑफ कोर्स किसी दिन हमारे साथ भी टिकटॉक बनेगा? ऑफ कोर्स क्यों नहीं आप भी हमारा भाई है। थैंक यू सो मच, आपने अंसर अकरम को टाइम दिया, न्यूज़ टाइम को टाइम दिया, माय प्लेजर, आई विश यू ऑल द बेस्ट। थैंक यू, न्यूज़ टाइम के लिए कुछ बोल दे प्लीज। ऑफ कोर्स न्यूज़ टाइम हमेशा हम लोग मिलता है हमेशा दुबई में, सो ऑफ कोर्स वेरी गुड, आई विश यू ऑल द बेस्ट। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। वक्त मेरे साथ नादिया है और माशाल्लाह बड़े हैंडसम गाय, हम इनकी बड़ी मोहब्बत से बात करते हैं, ये बॉक्स ऑफिस की बड़ी यहाँ पे इवेंट्स मैनेजमेंट को करती हैं और इवेंट ऑर्गेनाइज करती हैं। आज भी इन्होंने एक ज़बरदस्त जीएम ब्रांड का यहाँ पे ऑर्गेनाइज़ किया जिसमें इन्होंने सुनील शेट्टी जो बॉलीवुड के लेजेंड उनको बुलाया। आइन से पूछते हैं कि ये कैसी इनकी जर्नी है और कैसा फील कर रही हैं आज इनका जो सक्सेसफुल इवेंट हुआ। अस्सलाम वालेकुम नादिया। वालेकुम सलाम। सबसे पहले थैंक यू कि आप आए और वेलकम। सबसे पहले माशाल्लाह बहुत प्यारी लग रही हैं, माशाल्लाह आप भी बहुत प्यारे लग रहे हैं, आपको मैंने डरते हुए बोला है अच्छा कैसा आपका ये
ایکسپیرینس رہا آج کے ایونٹ کے حوالے میں بتائیں پلیز؟ آج جو یہ لانچ ہے یہاں پہ اوپننگ ہوئی ہے ورلڈ ٹریڈ سینٹر میں دبئی کی, سو بہت ہی اچھا رہا. مسٹر شیٹی آئے, انہوں نے انوگریشن کیا, ربن کٹنگ ہوئی ہے, اینڈ بہت ہی اچھے اسٹار, بہت ہی ہمبل اس برانڈ کے ساتھ ایسوسیٹیڈ ہے, اینڈ ایونٹ ماشاء اللہ بہت سکسیزفل گیا. لیکن بہت سکسیزفل اس پہ آرٹسٹ پہ بھی ہوتا ہے کہ وہ کس طرح کوآپریٹ کرتا ہے, کوآرڈینیٹ کرتا ہے. لیکن آپ کا جو بڑا ہمبل میں نے ہمیشہ دیکھا ہے کہ آپ لوگوں کو ایک ترتیب, ایک کیو سے آپ چلا رہی ہوتی ہیں, تو یہ بہت ٹف ہوتا ہے. میں آپ کو بتاؤں یہ کس طرح سے مینج کر لیتی ہیں, بس دیکھ لیں ہمت ہے اور اللہ چلا رہے. اور میں نے آپ سے وہ ایوارڈ شو ایک بڑا آپ نے سکسیزفل کروایا تھا یہاں پہ, کون سا نام تھا؟ ساوی, اور وہ بڑا ہٹ گیا تھا, اور اس میں آپ کی بڑی ایفرٹ, آپ نے بڑی محنت کی. اس کے بعد بہت سارے ایونٹس کو ہم نے اور بہت ساری موویز بھی آپ نے دکھائی ہیں اس کی اسکریننگ کی, تو آپ کی یہ کب آپ نے اسٹارٹ کیا اور یہ کیسا آپ نے, یہ بالکل ایک ٹف ٹارگیٹ ہوتے ہیں ان چیزوں کے لیے؟ بہت زیادہ ٹف ہوتے ہیں اور بہت ہی محنت ہوتی ہے. جتنا گلیمر ہوتا ہے اس کے پیچھے بہت زیادہ کام ہوتا ہے, بالکل ٹف. آپ جانتے ہیں کیونکہ ہم لوگ بیہائنڈ دا کیمرے والے لوگ ہیں. سو 2009 میں اسٹارٹ ہوا تھا میرا کریئر, اینڈ ماشاء اللہ. لیکن میں کہتی ہوں کہ میں سب کی سپورٹ کی وجہ سے یہاں پہنچی ہوں. ون مین شو نہیں ہوتا. کوئی اگر کہے کہ میں نے کیا, نہیں, یہ پورا ایک ٹیم ورک ہے. سو اٹ از ویری ہارڈ, اٹس ویری ٹف. مجھے لگ رہا ہے کہ ان کا جو بیک بون ہے نا وہ کافی کام کرتا. آپ بتائیں کیسی جرنی ہے آپ کی؟ دیکھیے سر, میں یہ مانتا ہوں کہ کوئی بھی کام اکیلے نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. کسی کی انسپریشن ہوتی ہے, کسی کو چیلنج ہوتا ہے لائف میں, تو آپ اگر کسی چیز کو نکال کے دیکھتے ہو کہ اس میں ٹیلنٹ ہے, تو اس کو اپنی ٹیلنٹ تک پہنچانے کا آپ کا کام ہوتا ہے, کیونکہ ان کی ہی رسپانس سے آپ آگے جا سکتے ہو. ٹھیک ہے, آپ اور نادیہ کا ایک بہترین کمبینیشن ہے, اور ہم نے جو میڈیا ایز اے میڈیا ہم نے دیکھا ہے کہ آپ بہت کوآپریٹیو بھی ہوتی ہیں میڈیا کے ساتھ بھی, تو آپ اس جرنی کو کس طرح سے لیتے ہیں؟ دونوں پہلے کچھ میوچل ہوتے ہیں یا آنکھوں کے اشاروں سے بھی کچھ ہو رہا ہوتا ہے؟ Honestly, on the spot ہوتا ہے, سچ بولیں گے on the spot ہوتا ہے. جتنی فائٹس ہوتی ہیں وہ ایڈٹ ہو جاتی ہیں. پر یہ ایک چیز ہوتی ہے کہ کمپرومائز کرنا پتا ہے کام میں. یہ آپ کی کمپنی ہے, ایسا کوئی نہیں ہے کہ اس میں کون بڑا ہے کون چھوٹا ہے. آپ کو ایک بیلنس ہونا چاہیے لائف میں, ایک ساتھ ہونا چاہیے کہ آپ کو پتا ہے کہ جو بھی آپ کر رہے ہو ایک کمپنی کے لیے کر رہے ہو. ٹھیک ہے, اس میں کہتا ہوں نا ایک بیک بون ہوتا ہے. آگے کسی کو رکھو یا پیچھے کسی کو رکھو, کام تو وہی ہے, ایک ہی چیز ہوتا ہے لیکن الگ فیل ہوتی ہے اس میں. ٹھیک ہے, ڈفرنٹ اسٹیپس ہوتے ہیں. نادیہ کتنی وہ آپ کے لیے ٹف ہوتی ہے جب آپ ایونٹ کر رہے ہوتے ہیں؟ اچھا, جب شیر شکار پہ نکلتا ہے تو آپ کیسے فیل کرتے ہو؟ ایسے ہی ہوتا ہے فیلڈ پہ. ٹھیک ہے, تو آپ کو تھوڑا پیچھے رہنا پڑتا ہے, اور آپ کو پتا ہے کہ اسی موقع پہ جو بھی ہو رہا ہے آپ سہن کر لو, باقی بعد میں دیکھ لیں گے. نادیہ آپ کی مجھے سارے نادیہ ابھی تو زبردست بیہائنڈ انہوں نے جو سوچ رہے ہوتے ہیں وہ بتا دیا کیمرے پہ. شیر بولا ہے, وہ تو میں ہوں. دیکھو وہ شیر ہی ہوتا ہے جو دھاڑ کے فرنٹ لڑ رہا ہوتا ہے, اور ہم لوگ جو ہیں وہ اس وقت شیرنیاں بنی ہوتی ہیں بیک بون پہ. دیکھیے ایک ہوتا ہے نا, شیر جب نکلتا ہے نا شکار پہ, اس کو کچھ اور نظر نہیں آتا. جو شکار جس چیز پہ وہ آنکھ لگاتے ہو وہ نکلتا ہے پیشن کے ساتھ. تو نادیہ جی ایسی ہی ہے, وہ پوٹینشیل بھی ہے, کیونکہ ہم تو جانتے ہیں. یہ میں کوئی اچھے لفظ اس لیے نہیں بول رہا کہ میں انٹرویو کر رہا ہوں, یہ جینون ہے, میری فیلنگز ہیں. نادیہ آنے والے کچھ پروجیکٹس جس پہ آپ لوگ کام کر رہے ہیں, محنت کر رہے ہیں, اور ایک نیا کچھ دینا چاہتے ہیں؟ ویسے تو آپ جانتے ہیں زیادہ تر فلموں کے ہی حوالے سے کام ہوتے ہیں. آگے میری دو بڑی فلمیں آ رہی ہیں, ایک سوریا ونشی جس پہ کل آپ لوگ آئے تھے, ٹریلر لانچ ہوا تھا, اور 83 رنویر سنگھ. دیکھیں شاید رنویر سنگھ آ بھی رہے ہیں اس کے لیے اگلے مہینے. تو یہ دو بڑی فلمیں ہیں, بریکنگ نیوز ہے, ٹیزر ہے. سو اس کے لیے آپ لوگ آگے بتائیں گے. فلمیں تو آبویسلی کافی لائنڈ اپ ہے. دوسرے بھی ایونٹس کرتے ہیں ہم لوگ, جیسے ہم نے اس ٹائپ کی پی آر ایکٹیویٹیز جہاں زیادہ تر سیلیبریٹیز انوالو ہوتے ہیں. باکس آفس, اس کے بارے میں کیا آپ ڈسکرائب کریں؟ باکس آفس میرا بیبی ہے, لٹرلی میرا بیبی ہے, جس میں میں نے اپنی جان, خون, پسینہ, محنت سب ڈالا ہے. اینڈ میں بہت پراؤڈ ہوں اس سے, کیونکہ جب آپ خود ایک چیز کو اتنا انویسٹمنٹ کے ساتھ کرتے ہیں, ہاں بہت ٹائم ہم لیٹ ڈاؤن ہوئے, بہت ٹائم اچھا نہیں ہوا, بہت ٹائم برا بھی ہوا, لیکن ہم نے گیو اپ نہیں کیا. بالکل گیو اپ نہیں کرنا. اینڈ جب اوپر والا آپ کا ہاتھ آپ کے سر پہ, تو کیا ڈرنا, بس آپ لگے رہو, کام کرتے رہو. باکس آفس آپ ڈسکرائب کرتے ہیں؟ ٹیم ورک. یہی ہوتا ہے کہ ہم تو ہیں لیکن آپ جیسے لوگوں کا ساتھ ہوتا ہے اس میں, تو ہمیں اور چیلنجنگ ہوتا ہے کہ ہم آگے جائیں آپ لوگوں کا ساتھ لے کے, ہم ساتھ آپ کو بھی اوپر لے کے جائیں. تھینک یو سو مچ, تھینک یو. آپ نے انصر اکرم کو ٹائم دیا, نیوز ٹائم کو ٹائم دیا, اور نیوز ٹائم کے لیے نیوز ٹائم ہمیشہ بہت زیادہ سپورٹ کرتا ہے, ہمیشہ آتے ہیں, میرے شارٹ نوٹس پہ بھی آتے ہیں, اس لیے آئی ایم ریئلی تھینک فل.
جی دیکھیں آج ہم نے آپ کو ندا سے متعارف کروایا. یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو ایک خوبصورت ایونٹ کو میک اپ کر کے آپ کے لیے انٹرٹین, آپ کے لیے وہ مسالہ بناتے ہیں جس سے آپ لوگ انجوائے بھی کرتے ہیں. بہت سارے کوآپریٹو بزنس بھی ہوتے ہیں جس میں لوگ پروموٹ ہوتے ہیں اور ان کو اس چیز کا فائدہ ہوتا ہے. ایسے لوگوں کو ضرور سپورٹ کرنا چاہیے, ایسے لوگوں کے ساتھ ضرور کوآرڈینیٹ کرنا چاہیے, کیونکہ وہ آپ کے جذبات کی ترجمانی کر رہے ہوتے ہیں. یہ تھی نادیا اور ایسی سیلیبریٹیز, ایسے لوگ جو سکسیزفل, ایسی اسٹوریز انصر اکرم ضرور آپ کے لیے پھر لے کے آئیں گا. تب تک کے لیے اجازت دیں, تھینک یو سو مچ, شب بخیر, گڈ نائٹ, بائے بائے.